अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन हजरात, माँ बाप के 5 गुनाहों की सज़ा औलाद को भी मिलती है। प्यारे दोस्तों, माँ बाप के 5 अमल अपनी औलाद की ज़िंदगी खतरे में डालते हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक औरत ने पूछा, क्या ऐसे भी मेरे कोई अमल हो सकते हैं जो मेरी औलाद के लिए खतरे या बायस बन सकते हैं? दोस्तों, आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ आप लोग मेरा हौसला अफजाई के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी वीडियो लेकर आऊँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि माँ बाप के 5 ऐसे काम जो कि औलाद को मौत के मुंह में ले जाते हैं, और वह 5 काम यह हैं। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि अपने हुजरे में मौजूद थे कि एक बूढ़ी औरत आई और अर्ज करने लगी कि ए आमिरुल मोमिनीन, मेरी 2 औलादें हैं, एक बेटा और दूसरी बेटी, और दोनों ही नाफरमान हैं और वह दोनों अक्सर बीमार रहते हैं। मेरी बेटी का रिश्ता लेने के लिए कोई तैयार नहीं है और मेरे बेटे को रिश्ता देने के लिए कोई तैयार नहीं है। मैं ऐसा कौन सा अमल करूं जिससे उनकी ज़िंदगी में बरकत आए और वह अमल उन्हें नफ़ा दे और वह मेरी नाफरमानी भी ना करें और सेहत याब भी हो जाएं। मैं ऐसा कौन सा अमल करूं क्योंकि वह दोनों नाफरमान हैं, मेरा कहा नहीं मानते, मेरा बेटा शराब पीता है और दीगर गुनाह भी करता है, वह दोनों दीन इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारते। ए आमिरुल मोमिनीन, मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जिससे वह दोनों रास्ते पर आ जाएं, दोनों के रिश्ते भी हो जाएं, वह फरमादार बन जाएं और दोनों सेहतमंद भी हो जाएं। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस औरत से फरमाया कि माँ बाप के 5 ऐसे गुनाह जिनकी सज़ा औलाद को भी मिलती है, वो 5 अमल यह हैं जिससे औलाद का ताल्लुक जुड़ जाता है। हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर माँ बाप यह अमल करते हैं तो उनके अमलों से औलाद भी इस जुर्म में शरीक कर दी जाती है। उस खातून ने पूछा, वह 5 अमल कौन से हैं? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, वह 5 काम यह हैं। नंबर 1, जिस घर में वालिदैन कुरान मजीद को समझने के बावजूद उसकी तिलावत न करे तो ऐसे वालिदैन तो अल्लाह के अजाब की मुस्तहिक होती हैं, लेकिन इसकी सज़ा उनकी औलाद को भी मिलती है। ऐसे वालिदैन की औलाद नाफरमान बेहया हो जाती हैं। आप अपने घरों में देखें कि कुरान मजीद जो कि अल्लाह ताला की आखिरी किताब है और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, जो कि क़यामत तक के मुसलमान के लिए हिदायत का सबब है, लेकिन अफसोस कि हम सिर्फ रमज़ान में कुरान को पढ़ते हैं या फिर जब कोई फौत हो जाए। कुरान मजीद हमारे घरों में मौजूद होता है और इस पर धूल जम जाती है, मगर हम इसे खोलकर पढ़ने की कोशिश नहीं करते। हमें चाहिए कि इस मुक़द्दस किताब की तिलावत करें ताकि हमारे घरों में अल्लाह रहमत और बरकत नाजिल फरमाता है। जो माँ बाप कुरान को समझने के बावजूद नहीं पढ़ते, उनकी औलादें बेहया और तंग दस्त हो जाती हैं। नंबर 2, आमिरुल मोमिनीन हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जिस घर में माँ बाप रोज़ाना लड़ते हैं और एक दूसरे को गालियाँ देते हैं, जहाँ गाली दी जाती है वहाँ शैतान डेरे डालते हैं। फरिश्ते नहीं, शैतान उनको हर वक्त भड़काते रहते हैं। आप खुद सोचें कि जिस घर में हर वक्त शैतान का वसीरा हो, फरिश्ते वहाँ ना आए, ऐसा घर तो वीरान ही होगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, एक दूसरे को गाली देना इस्लाम में हराम है। वालिदैन को देखकर औलाद जवान होती है। जैसा तर्ज वालिदैन का होगा, औलाद भी वैसी ही होगी।
جن بچوں نے ساری عمر اپنے والدین کو لڑائی جھگڑا کرتے گالی دیتے دیکھا تو ایسے اولاد سے والدین کیسے توقع رکھ سکتے ہیں؟ ان کے اولاد فرمادار ہوگی۔ اس لیے حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ماں باپ کو چاہیے کہ دین اسلام میں بات چیت کے جو طریقے بتائے گئے ہیں ان پر عمل کریں تاکہ ان کی اولاد کی تربیت درست طریقے سے ہو۔ اس طرح آپ کی اولاد نافرمان اور بے حیا نہیں ہوگی۔ اپنے گھروں میں نیکی کی باتیں پھیلائیں، اپنی اولاد کو نیکی کا درس دیں، اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات بتائیں اور ان کے طرز زندگی کے متعلق بتایا کریں تاکہ ہماری بیٹیاں باحیا اور پردہ دار ہو۔ نمبر 3، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ماں باپ کے بے پردگی کی وجہ سے ان کی اولاد پر بیماریوں کا حملہ ہوتا ہے۔ حدیث صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پردہ عورت پر واجب ہے جبکہ بے پردہ عورت پر جہنم واجب ہے۔ جس گھر میں پردہ بے حیا و بے پردگی ہوتی ہے تو اللہ کے فرشتے ایسے گھروں میں رہنے والے کے لیے بد دعائیں کرتے ہیں اور شیطان ایسے گھروں کو اپنا بسیرا بنا لیتے ہیں۔ جہاں بے پردہ عام ہو اس گھر کی اولادیں بے حیا نافرمان اور غلط کاموں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ پریشانیاں اور مصیبتیں ایسی اولادوں کا مقدر بن جاتی ہیں۔ یہ ان کے والدین کی بے پردہ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جس گھر میں بے حیائی ہوتی ہے وہاں اللہ کی برکت اور رحمت نہیں ہوتی۔ ایسے میں ماں باپ کی اولاد فتنوں اور بلاؤں سے محفوظ نہیں رہ سکیں گی، کیونکہ اللہ کے فرشتے جو کہ ان فتنوں کو روکتے ہیں وہ تو اس گھر سے چلے جاتے ہیں۔ ایسے ہی اولاد ماں باپ کی نافرمانی کرتی ہیں اور ہمیشہ پریشانیوں میں مبتلا رہتی ہیں۔ ماں باپ کو چاہیے کہ وہ پردے کا خاص خیال رکھیں تاکہ ان کی اولاد بھی ان کے پیروی کرے۔ آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا کہ آپ کے ارد گرد جو ماں باپ پردے کا خیال نہیں رکھتے تو ان کی باتیں زبان جد عام ہوتی ہیں۔ اکثر عورتیں کہتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں پردہ دل کا ہونا چاہیے، تو ایسی عورتوں کو اللہ کے غضب سے ڈرنا چاہیے کہ کیا ان کا دل حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل سے زیادہ پاک ہے؟ اگر ان کے لیے پردے کا حکم تھا، آج کی خواتین اپنے آپ کو کس جگہ پر دیکھتی ہیں؟ اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات بتائیں۔ دوستو، یہ یہودی کی چال ہے کہ مسلم معاشرے میں بے حیائی عام ہو، لہٰذا اس دور میں جتنا بھی ہو سکے اپنی اولاد کو ثواب، اکرام اور اہل بیت کی زندگیوں کے متعلق بتائیں۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ والدین جو کہ کسی دوسرے کی اولاد کے بارے میں برا سوچتے ہیں انہیں دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ دوسروں کی اولاد کے بارے میں برا سوچیں گے تو ان کی اولاد بھی اس برے عمل میں بچ نہ پائے گی۔ اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کے لیے برا کرتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ بڑا رحمان ہے۔ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرتے ہیں۔ اگر تم کسی کی اولاد کو پریشانی میں ڈالو گے تو اللہ تعالیٰ وہی نظریہ تمہاری اولاد پر مسلط فرما دیتے ہیں، کیونکہ جیسے کرو گے ویسے بھرو گے۔ جیسے تم دوسروں کی اولاد کے متعلق سوچتے ہو، اللہ تعالیٰ وہی نظریہ دوسروں کے ذہن میں تمہاری اولاد کے متعلق بنا دیتے ہیں۔ اس لیے دوسروں کی بیٹیوں کو اپنی بیٹیاں سمجھو، ہر بہن کو اپنی بہن سمجھو تاکہ تمہاری عزت بھی محفوظ رہ سکے۔ نمبر 5، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جو ماں باپ اپنے گھر میں
حلال حرام کا فرق نہیں کرتے۔ حرام وہ نہیں کہ حرام جانور کا گوشت کھا لیا جائے یا کوئی کی حرام چیز کھا لی جائے، یہ تو قطعی حرام ہے۔ حرام وہ جو حلال کو حرام کر کے کھایا جاتا ہے، کسی کو دھوکہ دے کر اس کا حق کھا لیا جائے یا کسی غریب مسکین کا حق کھا لیا جائے تو یہ بھی حرامی اگر حرام مال بچوں کو کھلایا جائے تو اولاد نافرمان بے حیا اور بیماریوں میں مبتلا ہو جاتی ہیں۔ آج کل یہ بیماریاں ہمارے معاشرے میں عام ہو گئی ہیں۔ کیا حرام کھانے والے اسے حلال سمجھ کر کھا رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور ایک پیارا سا کمنٹ کے ساتھ ہمارے چینل جی ایس ورلڈ اسلامک کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔